السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد اسماعیل آپ سب کی خدمت میں ایک نسخہ عرض ہے۔ کھانسی اس وقت بہت سارے لوگوں کو پریشان کر رہی ہے۔ کھانسی کے تعلق سے گھر میں رہنے والی چیزیں ہر گھر میں ملتی ہے۔ ہلدی جس کو بولتے ہیں، خاص کر اچھی جو بوٹ والی ہلدی ہوتی ہے، وہ ہلدی لائیے آپ لوگ۔ اس کو جو ہے اس کو بھوننا ضروری ہے۔ بھون کے اچھی طریقے سے پیس لیجیے، اسے بالکل باریک ہو جانا چاہیے۔ جتنی باریک ہوں گی اتنا جو ہے آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اسے جو کھلانے کا طریقہ ہے وہ دھیان سے سنیے آپ۔ بلغمی کھانسی جس کو کچی کھانسی بولتے ہیں، کھانسنے کے بعد بہت بلغم نکل رہا ہے پیشنٹ کو، تو اس کے لیے جو ہے یہ پاؤڈر جو آپ پیس کے رکھے ہیں ہلدی کا، اسے قریب آدھے چمچے سے ذرا سا کم 2 گرام پکڑ کے چلیے، 2 ماشے جس کو بولتے ہیں، 2 سے 3 گرام کھلا کے اس کے اوپر پانی پلانا چاہیے۔ سادہ جو نارمل پانی ہوتا ہے وہ پانی پلائیے۔ اگر بلغم نہیں نکل رہا ہے، سکی کھانسی ہے، خشک کھانسی جس کو بولتے ہیں، بلغم بالکل نہیں نکل رہا، صرف ٹھسکا ہے، کھانسی ہے، تو اس کے لیے اسی ہلدی کو اسی طریقے سے ایک آدھا چمچہ کھلا کے اس میں گرم دودھ پلائیے۔ انشاءاللہ 2 سے 3 دن میں جو ہے فائدہ ہونا آپ کو شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ کر کے دیکھیے، فائدہ اٹھائیے، دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔